حل صفحہ رخسار پہ تحریر مبدت ہوئے چونکہ میڈے علم ذرے تو عرش تک ازل تو ہی ویل تک اللہ دی کائنات چہیں تن وڈی عید کوئی عید اکبر عید اعظم بلکہ ادا ایک نائے عید الایاد عید عید بہتر نائے عید جڑے زبان اس سرکار امام حسن عسکری علیہ السلام و سلام نے سرکار فرمایا اللہ ہر عید منوائیے واقعے دے بعد لیکن اے او عید ہے جو آدم کنو عیسیٰ تک اللہ ہر نبی کنو منوائیے واقعے تو پہلے جنہیں بہتر نام سرکار دس ہے انہیں جو ایک نام ہے اور میں نے عیسیٰ لکھ رہے اور اٹھاؤں میں اپنے موضوع والے پاس کروں گا وہ بہتر نام ہے جو ایک نام ہے یوم و تبسم سجاد یعنی او عید جڑے دہاڑے زین العابدین مسکرائے ذات واجب دی قسم کہ نو ربیع الاول نبی جناب امر اللہ الکرام الکاتبین ان یرفع القلم عن الخلق ثلاثه ایام نو ربیع الاول دہاڑے اللہ کرامن کاتبین کو حکم نے دے ترائے دہاڑے کلمہ لکھو جا تساں کہیں دا گناہ لکھنا ہی نہیں یرفع القلم عن الخلق پوری مخلوق واسطے کلمہ رکھ دو لکھنا ہی نہیں آل محمد دی خوشی دے صدقے سجاد دی مسکراہٹ دے صدقے کے پاپوش علی جاس غضنفر ہو جائے ورنہ رہ جائے گی بس مجمع پرانی میرا